ملازمین کا ہر 6 ماہ بعد طبی معائنہ کرانا لازمی قرار، اخراجات مالک یا ادارہ برداشت کرے گا۔ ورکرز کے تحفظ کے لیے ضلعی سطح پر کونسل بنائی جائیں گی۔ ملازمین کا تحفظ نہ کرنے کی صورت میں قید اور جرمانے کی سزا ہوگی۔ پنجاب اسمبلی میں پیشہ ورانہ تحفظ صحت بل کثرت رائے سے منظور۔ حکومت سانحہ ساہیوال کی پنجاب اسمبلی میں گونج، اپوزیشن کا ہنگامہ، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں، سپیکر کے ڈائس کا گھراؤ، نعرے بازی۔ نون لیگ نے جے آئی ٹی رپورٹ مسترد کر دی، رپورٹ آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے۔ سارے کام ختم کر کے سانحہ ساہیوال پر بحث کی جائے، رکن اسمبلی وارث کلو، اپوزیشن کا سانحہ ساہیوال پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا مطالبہ۔ ایوان اپوزیشن کے کہنے پر نہیں، قواعد کے مطابق چلے گا۔ صوبائی وزیر قانون کا اپوزیشن ارکان کو جواب، سپیکر نے سانحہ ساہیوال پر ان کیمرہ بریفنگ سے روک دیا۔ سب سے زیادہ معزز ایوان ہے، کل میڈیا نہیں ہوگا، ارکان کو ان کیمرہ بریفنگ دی جائے، سپیکر چودھری پرویز الہی کی رولنگ۔ سانحہ ساہیوال مبینہ دہشت گرد ذیشان سے متعلق اہم انکشافات، حساس اداروں کو ذیشان کے دہشت گردوں سے رابطوں کے مزید شواہد مل گئے۔ سوشل میڈیا کی اپلیکیشن تحریمہ سے ذیشان اور فیصل آباد کے عدیل حفیظ کا تعلق واضح، ذیشان کے موبائل سے صوبے میں دہشت گردی کے 3 منصوبوں کی تفصیل برآمد۔ ذیشان نے پلان عدیل اور عثمان کو بھیجا، عدیل حفیظ نے ساتھیوں کے ساتھ مل کر دوران نے اغوا حیدر علی گیلانی پر بھی تشدد کیا۔ حساس اداروں نے حیدر علی گیلانی سے عدیل حفیظ کی شناخت بھی کروائی، ذرائع کا دعویٰ۔ پنجاب حکومت نے سانحہ ساہیوال پر انصاف کی فراہمی کا وعدہ پورا کر دیا، 72 گھنٹوں میں ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کے اعلان پر عمل کر کے دکھایا۔ نئے پاکستان میں قانون سے تجاوز کرنے والوں کے لیے کوئی گنجائش نہیں، سب سن لیں، قانون، میرٹ، انصاف کی فراہمی ہماری ترجیح ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار۔ سانحہ ساہیوال پنجاب حکومت کا جے آئی ٹی کی ابتدائی رپورٹ منظر عام پر نہ لانے کا فیصلہ، ابتدائی رپورٹ منظر عام پر نہیں لا سکتے، مکمل رپورٹ ہی پبلک کریں گے۔ پہلی بار ہوا کہ کسی حکومت نے 72 گھنٹوں میں تحقیقات مکمل کی، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کر دی، آپریشن ٹھوس معلومات کی بنیاد پر کیا گیا۔ اپنے بیان پر قائم ہوں، صوبائی وزیر راجہ بشارت کی پنجاب اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ ساہیوال واقعہ مس ہینڈل کرنے والوں کو سزا ملے گی، تفصیلی رپورٹ آنے پر عوام کے سامنے پیش کریں گے آئی جی پنجاب۔ کیا سی ٹی ڈی کے اہلکاروں سے غفلت ہوئی؟ آپ سی ٹی ڈی کا کیا مستقبل دیکھتے ہیں؟ صحافی کا سوال۔ سی ٹی ڈی کا مستقبل ٹھیک ہے، آئی جی کا جواب۔ 4 پولیس اہلکاروں کو شہید قرار نہ دینے کے کیس میں ہائی کورٹ میں پیش۔ جے آئی ٹی اراکین کی مرحوم خلیل کے گھر آمد، بچوں کے بیانات ریکارڈ کیے، 5ویں روز بھی مقتول خلیل کے گھر میں غم کے ڈیرے، تعزیت کے لیے لوگوں کی آمد کا سلسلہ جاری۔ حکومت صرف دعوے کر رہی ہے، ہمیں اہلکاروں کی معطلی نہیں، انصاف چاہیے۔ مرحوم خلیل کے بھائی جمیل کی گفتگو، انصاف نہ ملنے پر احتجاج کا بھی اندیا۔ سانحہ ساہیوال کے خلاف منی مزدہ ایسوسی ایشن کا احتجاج، گجومتا فیروزپور روڈ سے مقتولین کے گھر تک ریلی، لواحقین سے اظہار تعزیت کیا۔ مظاہرین نے نشتر ٹاؤن اسٹاپ پر ٹریک پر مزدے کھڑے کر کے میٹرو بس سروس معطل کر دی، ٹائر جلا کر احتجاج، نعرے بازی۔ فیروزپور روڈ پر ٹریفک جیم، گاڑیوں کی لمبی قطاریں۔ گھریلو ملازم اب ملازم نہیں، ورکر کہلائے گا، ہفتے میں ایک چھٹی، تمام سرکاری تعطیلات کرنے کا بھی حق ہوگا، 8 گھنٹے سے زائد کام کرنے کا پابند نہیں، اوور ٹائم کرنا چاہے تو مفت یا پیسوں کے عوض کر سکے گا۔ پنجاب اسمبلی میں گھریلو ملازمین کے تحفظ کا بل منظور، 15 سال سے کم عمر کو ملازم نہیں رکھا جا سکے گا، گھریلو ملازمت دیتے وقت مذہب، برادری، جنس اور ڈومیسائل کی بنیاد سمیت ہر امتیازی سلوک سے مبرہ ہوں گے۔
نواز شریف کی ای سی جی کے بعد تھیلیم اسکین کی رپورٹ بھی غیر تسلی بخش قرار۔ نواز شریف کے دل کی شریان میں تنگی کے اثرات، دل کے پٹھے سخت اور والو بھی معمول سے تنگ ہیں۔ شریان میں رکاوٹ کے باعث دل کے نچلے حصے کو خون کی سپلائی متاثر ہے۔ مرض کی حتمی تشخیص کے لیے اینجیوگرافی کی ضرورت بھی پیش آ سکتی ہے۔ ذرائع جناح اسپتال کے میڈیکل بورڈ کی نواز شریف کو ہسپتال میں داخل کرنے کی سفارش نظر انداز۔ جیل انتظامیہ نے پی آئی سی سے طبی معائنہ کرایا مگر ہسپتال داخل نہ کرایا۔ شہر میں پتنگ بازی کا سلسلہ جاری، پولیس روک تھام میں ناکام۔ دھاتی ڈور پھرنے سے ایک اور شہری زخمی، فیصل ٹاؤن میں ڈور پھرنے سے حسیب نامی نوجوان زخمی، ہسپتال منتقل۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن علیم وسیم کا نوٹس، ڈی ایس پی کو رپورٹ پیش کرنے کا حکم۔ بسنت کی اجازت دینا شہریوں کو موت کے منہ میں ڈالنے کے مترادف ہے، حکومت شہریوں کی حفاظت نہیں کر سکتی۔ سانحہ ساہیوال سے ثابت ہو گیا حکومت بسنت کے لیے اقدامات کرنے کی اہل نہیں۔ ہائی کورٹ میں ایڈوکیٹ شیراز زقا کی متفرق درخواست دائر۔ ختیجہ صدیق کی حملہ کیس، ملزم شاہ حسین کی گرفتاری کا حکم۔ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ قلعدم قرار دے دیا۔ شاہ حسین کو 5 سال قید کی سزا کا حکم بحال۔ پیراگون ہاؤسنگ اسکینڈل، کیسر امین بٹ کی درخواست ضمانت منظور، ہائی کورٹ نے رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ کیسر امین بٹ وعدہ معاف گواہ بن چکے، نئے پروسیکیوٹر کا عدالت میں بیان۔ آشیانہ اقبال ہاؤسنگ اسکیم اور رمضان شوگر ملز کیس، ہائی کورٹ نے شہباز شریف کی درخواست ضمانت سماعت کے لیے منظور کر لی۔ ڈی جی نیب سے 29 جنوری کو ریکارڈ طلب۔ آشیانہ ہاؤسنگ اسکینڈل سے شہباز شریف کا کوئی تعلق نہیں، وکیل شہباز شریف۔ سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست مسترد، ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے انتخابی عذرداری ناقابل سماعت قرار دے دی۔ بادی النظر میں پٹیشن اوتھ کمشنر کی تصدیق کے بغیر دائر کی گئی، جس کی قانونی حیثیت نہیں، عدالتی فیصلہ۔ کلین اینڈ گرین مہم بھرپور انداز میں جاری رکھی جائے، چیف سیکرٹری کی افسران کو ہدایات۔ چیف سیکرٹری یوسف نسیم کھوکھر کی زیر صدارت سیکرٹریٹ میں اجلاس، کلین اینڈ گرین مہم پر پیش رفت کا جائزہ۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ سردار شمیم خان کا بڑا فیصلہ، ماتحت عدلیہ سے غیرت کے نام پر قتل، ونی جنسی زیادتی اور خواتین پر تشدد کے زیر التوا کیسز کی تفصیلات طلب۔ ججز کو مقدمات کی تفصیلات کل تک ہائی کورٹ میں بھجوانے کی ہدایات۔ انسانی سمگلنگ اور چائلڈ پورنوگرافی کے مقدمات کی تفصیل بھی طلب۔ سیشن ججز کو مراسلہ جاری، ماتحت عدلیہ کے ججز کو معمولی جرائم کے مقدمات 3 ماہ میں نمٹانے کا حکم۔ نہ قطار نہ انتظار، ایک کلک پر بل ہوگا ادا، شہری اب اپنے موبائل سے بجلی گیس اور پانی کے سرکاری بل ادا کر سکیں گے۔ پنجاب حکومت نے موبائل ایپ متعارف کروا دی۔ سرکاری افسران خبردار، سرکاری گاڑیوں کے ذاتی استعمال سے پرہیز کریں۔ سول ایویشن نے سرکاری افسران کے زیر استعمال گاڑیوں کی مانیٹرنگ شروع کر دی۔ سیکرٹری اور محکمے کے سربراہان کو ڈیوٹی کے بعد گاڑی متعلقہ دفاتر میں بند کرنے کا حکم۔ کیبنٹ ڈویژن کا مراسلہ، افسران کو الرٹ جاری۔ پنجاب حکومت کا لائف سٹاک ٹرانسپورٹ ٹرک شو منعقد کرنے کا فیصلہ، شاہپور کانجرا منڈی میں ٹرک شو کا انعقاد کرے گی۔ 29 سے 30 جنوری تک 20 سے زائد ٹرانسپورٹ کمپنیاں شو میں حصہ لیں گی، نجی بینک بھی سٹالز لگائیں گے۔ سائبر کرائم کا جن قابو سے باہر، ایف آئی اے کو 4 ماہ میں 4,000 سے زائد شکایات موصول۔ ایف آئی اے سائبر کرائم سرکل کی کارروائی، لڑکی کو بلیک میل کرنے والے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ ازبکستان کے سفیر کا دورہ شالامار باغ رنگ لے آیا، ازبکستان حکومت کا شالامار باغ کی تزئین و آرائش میں دلچسپی کا اظہار۔ ازبکستان حکومت کی طرف سے ایک مجسمہ بھی نصب کیا جائے گا۔ اور چلڈرن لائبریری کمپلیکس میں بچوں کے ادبی جشن کا دوسرا روز، طلبہ نے ڈرامے پیش کیے، میجک شو میں بھی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔